अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक ताला आपको यूं ही खुश रखे और हम सबको ईमान और अमल के साथ ज़िंदा रखे और ईमान पर ख़ात्मा बिल खैर फरमाए। आज मैं आपके सामने बहुत ही अहम और ज़रूरी बातें लेकर आया हूँ। पहली चीज़ तो ये है कि मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा कि मज़ारात औलिया पर किस तरीके से हाज़िरी दी जाए। दूसरी चीज़ ये कि मज़ारात औलिया पर दुआ किस तरीके से मांगी जाए। और तीसरी बात ये कि मज़ारात औलिया पर सलाम किस तरीके से किया जाए। बहुत ही तवज्जो से सुने और बहुत ही ध्यान से सुने, और जो बातें मैं आपके सामने पेश करूँगा वो बातें आपको बहार शरीयत में मिल जाएंगी। और आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा मुजद्दिद दीन व मिल्लत रदी अल्लाह ताला अन्हु का एक रिसाला है जिसका नाम है बरीकुल मीनार बशमूलिल मज़ार। इसके अंदर भी आपको ये तरीक़ा और ये बातें मिल जाएंगी। आइए शुरू करते हैं आला हज़रत की किताब जिसका नाम फतावा रिज़विया है। 9वीं जिल्द है, 522 सफ़ा है। इस पर तहरीर है, जब आप मज़ारात औलिया चाहे ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हु हैं या हुज़ूर महबूब इलाही रदी अल्लाह ताला अन्हु, कोई भी अल्लाह का वली, जिस वली की बारगाह में आप हाज़िरी दें तो सबसे पहले अपने दिल और दिमाग को आप साफ़ सुथरा कर लें। सबसे पहले आप अपने जहन को जितने भी गलत ख़यालात हैं, वसवसे हैं, उन तमाम चीज़ों से अपने जहन को और अपने दिल को बिल्कुल साफ़ सुथरा कर लें। उसके बाद मज़ार शरीफ के अंदर दाखिल होने से पहले अपने सर को इस तरीके से झुका लें जिस तरीके से एक बादशाह के सामने एक ग़ुलाम हाजिर होता है, और अपने दिल और दिमाग को मज़ारात औलिया जो साहिब मज़ार हैं, जो अल्लाह के वली हैं, उनकी मोहब्बत में मुस्तगरक कर लें, बावजू हों। और जब दरगाह के अंदर आप मज़ार के करीब जाना चाहते हैं तो इमाम अहमद रज़ा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि पायती की तरफ से दाखिल हो। पायती की तरफ से दाखिल होकर मवाजा शरीफ के अंदर खड़े हो जाएं, यानी जिस तरफ साहिब मज़ार का चेहरा है, यानी उनका चेहरा काबे की तरफ है, और आप उनके चेहरे से की तरफ खड़े हो जाएं और उनके चेहरे से इतनी दूर खड़े हों कि 4 हाथ का फासला हो। क्योंकि बुजुर्गान दीन फरमाते हैं अल्लाह वालों के मज़ार पर उसी तरीके से हाज़िरी दो जिस तरीके से अगर वो बाहयात होते उनकी बारगाह में आप जाते। ऐसा तो नहीं है कि अगर वो हयात होते तो आप उनके कंधे पर अपने हाथों को रख देते, उनके पैरों पर के बिल्कुल नज़दीक खड़े हो जाते, बल्कि आप उनसे थोड़ा दूर होते, 4 हाथ का फासला होता। और कुछ हजरात बल्कि अक्सर लोग जो है दरगाह पर यानी मज़ार शरीफ पर पैरों की तरफ अपने दोनों हाथों को रखते हैं और मुकम्मल अपना पूरा शरीर का वज़न जो है, बोझ जो है, उनके ऊपर रख देते हैं। याद रख लीजिए, इस तरीके से आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा फाजिल बरेलवी मना फरमाते हैं। हाँ, अगर आप रखना चाहते हो तो हल्के हाथ से आप उनके मज़ार पर अपने हाथों को रख सकते हो, लेकिन आला हज़रत ने इस पर भी रोक लगाई है। मज़ार शरीफ के अंदर कदमों के पास आप ना सजदा करें, ना आप उसको ज़्यादा बोसा देने की कोशिश करें, बल्कि आप पायती की तरफ जाकर 4 हाथ के फासले पर खड़े हो जाएं। साहिब मज़ार के चेहरे की तरफ आपका चेहरा हो और 4 हाथ का फासला हो। सैयद इमाम अहमद रज़ा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अब आपको कुछ पढ़ना है। 3 मरतबा आप दुरूद गौसिया पढ़िए, जो आपको नेट पर और दीगर किताबों के अंदर मिल जाएगी। उसके बाद 1 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ें, 1 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ें, और 7 मरतबा आप सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ें। अगर आपके पास वक्त है तो 1 मरतबा सूरह यासीन और सूरह मुल्क इसको भी पढ़ लें। फिर आप दुआ मांगें। दुआ मांगने का अंदाज़ ये होना चाहिए कि आप
یہ کہیں پاک پروردگار جو بھی کچھ میں نے تلاوت کی ہے اور اس کا ثواب اپنے کرم کے مطابق عطا فرما، میرے عمل کے مطابق نہیں، اور اس تمام ثواب کو تیرے مقبول بندے صاحب مزار کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ پھر اپنی جو جائز دعائیں ہیں، جائز ضروریات ہیں، ان کو آپ مانگیں، رب کی بارگاہ میں ان کو وسیلہ بنائیں اور ان سے دعا کریں۔ اس کے بعد آپ دعا مانگنے کے بعد جب آپ واپس آنے لگیں تو یاد رکھ لیں، اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بالاتفاق مزار کا طواف کرنا، چکر لگانا یہ منع ہے۔ آپ چکر نہ لگائیں بلکہ سیدھے آپ جو ہے ان کے چہرے کی طرف اپنا چہرہ کرتے ہوئے ادب کے دائرے میں پیچھے ہٹ جائیں، اور جتنا زیادہ ادب کریں گے، کیونکہ آپ کو اتنا پڑھنے سے نہیں بلکہ جتنا ادب سے آپ کو چیز مل جائے گی اتنی کسی چیز سے نہیں مل سکتی ہے۔ مکمل ادب رکھیے، شور شرابہ نہ کریں، اور جب آپ داخل ہوں تو سلام کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ داخل ہوتے ہوئے متوسط، نہ زیادہ تیز نہ زیادہ دھیمی، متوسط انداز سے، متوسط آواز میں آپ السلام علیکہ یا سیدی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اس طریقے سے آپ کو سلام کرنا ہے، جب آپ داخل ہوں گے تب بھی اور جب آپ باہر نکل رہے ہیں تب بھی۔ یہ مزار پر جانے کا طریقہ سیدی اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی نے تحریر فرمایا ہے، اور بہار شریعت کے اندر بھی یہ طریقہ مل جائے گا۔ باقی بہت سے لوگ جو ہے اندر داخل ہوتے ہیں، شور شرابہ کرتے ہیں، کبھی بلند آواز سے سلام کرنا، اتنی تیز آواز سے کہ پاس والے کو بھی تھوڑی تکلیف ہوتی ہے تو صاحب مزار کو بھی تکلیف ہوگی، اور جب دعا مانگتے ہیں تو انگلیاں چٹکا رہے ہیں، اوپر نیچے دائیں بائیں دیکھ رہے ہیں، اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے، بلکہ آپ جتنا زیادہ ادب کریں گے وہ چیز آپ کو مل جائے گی۔ ادب ہی کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کی بارگاہ میں جو جھکے تھے ادب کے لیے وہ نوری کہلائے، اور جس نے ادب نہیں کیا، اکڑ گیا تھا، وہ بے ادبی کرنے کی وجہ سے وہ ناری ہو گیا، ابلیس ہو گیا، شیطان ہو گیا۔ تو مزارات اولیاء کی حاضری جب بھی دیں تو آپ مکمل ادب اور احترام کے ساتھ حاضری دیں، جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے اسی طریقے سے آپ حاضری دیں، اس میں آپ کے لیے فائدہ رہے گا، اور بے ادبی اور گستاخی سے ہمیشہ دور رہیں۔ اللہ والوں سے محبت کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جو ایمان والا ہوتا ہے اور نیک کام کرتا ہے، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں وہ شخص محبوب ہو جاتا ہے۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ جس سے محبت کرنے لگتا ہے تو حضرت جبرائیل کو حکم دیتا ہے، جبرائیل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں تو بھی کر۔ حضرت جبرائیل بھی محبت کرنے لگتے ہیں، اور حضرت جبرائیل کو حکم ہوتا ہے کہ پوری دنیا میں اعلان کر دیں، آسمانوں میں، زمین میں، تمام کائنات میں اعلان ہو جاتا ہے، اور یہ اعلان ایسا ہوتا ہے کہ پوری دنیا کے انسان اس اللہ کے ولی سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ اللہ کے ولی کی سب سے بڑی پہچان یہی ہے کہ دل خود بخود ان کی طرف مائل ہوتا ہے۔ غوث پاک کو کسی نے دیکھا نہیں، لیکن تمام مومن مسلمان سنی صحیح عقیدہ ان سے محبت کرتے ہیں۔ صحابہ اکرام کو دیکھا نہیں لیکن محبت کرتے ہیں، اہل بیت کو دیکھا نہیں لیکن محبت کرتے ہیں، خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا نہیں لیکن محبت کرتے ہیں۔ جملہ اولیاء اکرام کو کسی نے دیکھا نہیں ہے جو گزر چکے ہیں، اس دنیا میں سے جا چکے ہیں، لیکن تمام انسانوں کے دلوں کے اندر ان کی محبت ہے۔ یہ محبت کا نتیجہ وہی ہے جو حضرت جبرائیل علیہ السلام کی ندا ہے۔ یہی مفہوم اس آیت کریمہ کا جو 16ویں پارے کے اندر آئی ہے۔ مزارات اولیاء پر چادر چڑھانے کا طریقہ کیا ہے، کس طریقے سے چڑھانی چاہیے، نہیں چڑھانی چاہیے یا ضروری ہے چڑھانا، پھول کس طریقے سے پیش کرنے ہیں، یہ انشاءاللہ کسی اور موقع پر میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس کلپ کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں تاکہ آپ کے دوسرے دوست اور احباب بھی اس جانکاری کو حاصل کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔